बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 21 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह हज की आयत 38 में इरशाद बारी ताला है, और यकीन जानो कि अल्लाह किसी दगाबाज और नाशुक्रे को पसंद नहीं करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में मक्कातुल मुकर्रमा रीजन के गवर्नर शहजादा खालिद अल फैसल ने इतवार को जद्दा में ममलिकत में पाकिस्तान के नए सफ़ीर अमीर खुर्रम राठौर से मुलाकात की है। सऊदी अरब के सरकारी ज़राए के मुताबिक मुलाकात के दौरान खुशगवार माहौल में मुश्तरका दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल भी किया गया है। याद रखें, अमीर खुर्रम राठौर को लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर की जगह गुज़िश्ता माह सफ़ीर मुकर्रर किया गया है। नए पाकिस्तानी सफ़ीर ने गुज़िश्ता दिनों सऊदी अरब के दीगर वज़रा से भी मुलाकातें की हैं। याद रखें, किसी भी मुल्क में जो सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी बैरून मुल्क मौजूद हैं वो सऊदी अरब है। 22 से 25 लाख पाकिस्तानी रोज़गार के सिलसिले में मुख्तलिफ़ पोजीशन के लिहाज से यहाँ अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि पाकिस्तानी जो ख़ास तौर पर सऊदी अरब में मौजूद हैं और कसीर रकम अपने मुल्क की खुशहाली के लिए यहाँ से भेजते हैं, इनकी मुश्किलात में कमी लाने के लिए बेहतरीन लेवल पर और जल्द अज जल्द इक़दामात करना चाहिए। सऊदी महकमे पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि वो गैर मुल्की अफराद जो छुट्टी पर अपने मुल्क गए हैं, उन्हें अपनी छुट्टी ख़त्म होने से पहले ही वापस आना यकीनी बनाना चाहिए। याद रखें, अक्सर गैर मुल्की अफराद की सोच ये भी होती है कि वो जिस वीज़े पर छुट्टी पर गए हैं, इस वीज़े की बजाय दूसरे वीज़ा लेकर सऊदी अरब में आ जाएं, क्योंकि वो पहले कफ़ील से या कंपनी से तंग होते हैं। मगर याद रखें, ये कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। गैर मुल्की अफराद लाइल्मी की बिना पर अक्सर नुकसान उठा लेते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि किसी भी लेवल पर एक वीज़े का जब तक फ़ाइनल एग्ज़िट नहीं लगता, किसी भी गैर मुल्की को दूसरे वीज़े पर सऊदी अरब में दाखिले की कोई इजाज़त नहीं है। गैर मुल्की अफराद अक्सर एजेंटों के चक्कर में आकर अपनी रकम गंवा बैठते हैं, लिहाजा ऐसी हरकत किसी सूरत में भी ना करें। सऊदी वज़ारत इंसाफ की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब में मौजूद बहुत सारे ऐसे केसेस में बाकायदा सुलह कराई गई जो तकरीबन 1 लाख के करीब बनते हैं, जिससे सऊदी माशरे में काफ़ी बेहतरी आएगी। 1 लाख सुलहनामे 503 जजों ने तय कराए हैं। सऊदी वज़ारत इंसाफ की भरपूर कोशिश है जितनी भी जल्दी मुमकिन हो लोगों तक इंसाफ की फ्राहमी को यकीनी बनाया जाए। यही सूरत हाल लेबर कोड की भी है। याद रखें, सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत में 3 पेशियाँ किसी भी कंपनी और वर्कर्स के दरमियान तय कराई जाती हैं। अगर मामलात वहाँ तय ना हो तो केस सऊदी लेबर कोर्ट में चला जाता है। जहाँ पर भी जज हजरात ज़्यादा टाइम किसी कंपनी या वर्कर्स को नहीं देते, सबूत के साथ आप लाजमी तौर पर अपनी पहली ही कार्रवाई में कोशिश करें कि आप अपना हक साबित करें। अगर आपके पास सबूत नहीं है तो यकीनी तौर पर दुनिया की किसी भी अदालत में आपके लिए मुश्किलात हो सकती हैं। लिहाजा केस करने से पहले जो भी आपके पास सबूत हो, उसके लिहाज से भरपूर कार्रवाई पहली और दूसरी पेशिश में करें, ताकि आपको बरवक्त और जल्द अज जल्द आपका हक मिल सके। क्योंकि अक्सर गैर मुल्की अफराद कहते हैं कि इनका केस भी सही था मगर इनके खिलाफ फैसला हुआ। याद रखें, कोई भी अदालत सबूतों के लिहाज से तमाम तर वाक़यात को देखते हुए फैसला करती है। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से एक बार फिर 31 मार्च 2022 के लिहाज से एलामिया जारी किया गया।
کہ وہ ممالک جہاں سے انٹرنیشنل فلائٹس براہ راست آنے پر پابندی لگی ہے وہاں کے غیر ملکی افراد کے اقامے اور چھٹی کے ویزے شاہی فرمان کے مطابق ابھی بھی اپ ڈیٹ ہو رہے ہیں۔ پاکستان انڈیا اس فہرست میں شامل نہیں، لہٰذا پاکستانی اور انڈین افراد جن کی کمپنی یا ان کے کفیل ایگزٹ انٹری ویزے اور اقامے اپ ڈیٹ نہیں کر رہے، ان کمپنیوں کے خلاف آپ شکایت سعودی عرب کے سفارتخانے جو آپ کے ملکوں میں موجود ہیں وہاں کر سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری کمپنیوں کو اب ان ورکرز کی شاید ضرورت نہیں، اسی بنیاد پر وہ ان کے ویزے اور اقاموں کو اپ ڈیٹ نہیں کر رہے، یا دوسری بڑی وجہ کہ ان کے بہت زیادہ واجبات انہوں نے ادا کرنے ہوتے ہیں، اس بنا پر وہ ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ مگر آپ کو اپنے حقوق کے بارے میں بات کرنی چاہیے اور سعودی عرب کے جو سفارتخانے پاکستان انڈیا یا جس بھی ملک سے آپ کا تعلق ہے وہاں پر اپلیکیشن دائر کریں تاکہ آپ کے واجبات سعودی لیبر لاء کے مطابق دلائے جا سکیں۔ سعودی عرب میں موجود تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کے لیے ایک انتہائی اچھی خبر آئی ہے کہ سعودی ریلوے سار نے کہا کہ جمعرات 31 مارچ سے ریاض اور تبوک سے ملحقہ علاقوں میں ٹرین سروس کا باقاعدہ آغاز کر دیا جائے گا۔ ریاض اور القریات کو ٹرین کے ذریعے ملا دیا جائے گا۔ سعودی عرب کی ٹرین کے ادارے کی جانب سے کہا گیا کہ القریات کے لیے بکنگ پیر 31 مارچ یعنی آج سے شروع کر دی گئی ہے۔ یاد رہے ریاض سے القریات کا فاصلہ 1215 کلومیٹر ہے۔ سعودی عرب میں ٹرین کا جو سیٹ اپ اس وقت موجود ہے دوستو دنیا کے بہترین ٹرین کے نظام سے مشابہت رکھتا ہے۔ یاد رہے القریات ریلوے اسٹیشن شمالی مسافر ٹرین منصوبے کا چوتھا اور آخری مرحلہ تھا۔ سعودی عرب کے ریل کے ادارے نے کہا کہ مسافروں سے کہا گیا ہے کہ جو اس روٹ پر سفر کے لیے بکنگ کرانا چاہے وہ کمپنی کی ویب سائٹ یا موبائل ایپس کے ذریعے ایسا کر سکتے ہیں۔ پوری دنیا کے 156 ممالک کے لحاظ سے خوشی کی سطح کی پیمائش کرنے کے مطابق ایک رپورٹ جاری ہوئی کہ وہاں کی عوام ترقی کے لحاظ سے اور خوشی کے لحاظ سے کس لیول پر مطمئن ہیں۔ سعودی عرب اس رپورٹ کے مطابق 25ویں نمبر پر آیا ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے اپنی عوام کی بہترین کوالٹی آف لائف کے پروگرام کے مطابق جو بھی اقدامات ویژن 2030 کے لحاظ سے کیے جا رہے ہیں یہاں پر روزانہ کی بنیاد پر خوشحالی آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ دنیا کے 156 ممالک میں 25ویں نمبر پر آنا سعودی عرب کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے، کیونکہ بہت سارے یورپی اور دیگر بڑے ترقی یافتہ ممالک بہترین لیول پر کام کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں سعودی عرب میں ویژن 2030 کے لحاظ سے بہترین اقدامات کیے جا رہے ہیں جس میں یہاں پر رہنے والی عوام چاہے سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی ان کا معیار زندگی روزانہ کی بنیاد پر آگے بڑھ رہا ہے۔ جدہ سے تازہ ترین اطلاعات آئی ہیں کہ حوثیوں کی جانب سے ارامکو کے تحت جو پیٹرولیم کی مصنوعات ہے اس کے ایک ڈسٹریبیوشن سیکشن پر حملہ کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ اس حملے کو فضا میں ہی ناکام بنایا گیا ہے۔ حملے سے اسٹیشن کے ایک ٹینک میں محدود پیمانے پر اس حملہ آور چیز کے گرنے سے آگ لگ گئی جس سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ آگ پر فوری قابو پا لیا گیا ہے۔ عرب اتحاد فورسز کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی عرب کے 4 اہم تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی جسے الحمدللہ ناکام بنا دیا گیا ہے۔ سعودی عرب کی الشیبہ تحصیل جو مکہ اللیث روڈ پر واقع ہے اس میں مسافر بس حادثے کا شکار ہو گئی جس سے کئی افراد زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ سعودی عرب کی روڈ سیکیورٹی اسپیشل فورس حادثے کی اطلاع ملتے ہی جائے وقوع پر پہنچ گئی، زخمیوں کو فوری طور پر ہاسپٹل پہنچایا گیا۔ روڈ سیکیورٹی اسپیشل فورس کے دستے مملکت کے تمام ریجنوں میں تعینات ہوتے ہیں۔ شہروں، تحصیلوں، کمشنریوں کو جوڑنے والی سڑکوں پر حادثے کے حوالے سے ضروری کارروائی کرتے ہیں۔ روڈ سیکیورٹی اسپیشل فورس سسٹم میں تبدیلی آئی ہے۔
قومی تبدیلی پروگرام اور سعودی ویژن 2030 کے تحت روڈ سیکیورٹی فورسز کو جدید ٹیکنالوجی سے لیس کر دیا گیا ہے۔ ڈیجیٹل سسٹم کی بدولت روڈ سیکیورٹی فورسز نے شاہراہوں پر ٹریفک سلامتی کو معیار کو بہتر بناتے ہوئے بروقت کارروائیاں بھی کی ہیں۔